مولاي صل وسلم دائما ابدا على ماه رمضان کی دعائیں 24ویں دن کی دعا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم اني اسالك فيه ما يرضيك واعوذ بك مما يرضيك واسالك التوفيق فيه لأن أطيعك ولا أعصيك يا جواد السائلين. خدایا آج کے دن میں تجھ سے سوال کرتا ہوں ان چیزوں کا جو تجھے راضی کر دیں اور پناہ چاہتا ہوں ان چیزوں سے جو تیری ناراضی کا باعث بنے اور میں تجھ سے آج کے دن توفیق طلب کرتا ہوں کہ تیری اطاعت کروں اور تیری نافرمانی کا ارتکاب نہ کروں اے سوالیوں کے لیے صاحب جود و عطا آمین یا رب العالمین.